بسم الله الرحمن الرحيم اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. سورة القمر. اقتربت الساعة وانشق القمر. قیامت قریب آ پہنچی اور چاند پھٹ گیا. وَإِن يَرَوْا آيَةً يُعْرِضُوا وَيَقُولُوا سِحْرٌ مُسْتَمِرٌ. اور اگر وہ یعنی کافر کوئی نشانی دیکھتے ہیں تو منہ پھیر لیتے ہیں اور کہتے ہیں کہ یہ تو ہمیشہ کا ایک جادو ہے. وَكَذَّبُوا وَاتَّبَعُوا أَهْوَاءَهُمْ وَكُلُّ أَمْرٍ مُسْتَقِرٌ. اور انہوں نے جھٹلایا اور اپنی خواہشوں کی پیروی کی اور ہر کام کو آخر ایک وقت مقرر پر ہو کر رہنا ہے. وَلَقَدْ جَاءَهُمْ مِنَ الْأَنبَاءِ مَا فِيهِ مُزْدَجَرُ. اور ان کے سامنے پچھلی قوموں کے ایسے حالات پہنچ چکے ہیں جن میں عبرت ہے. حکمت بالغت فما تغنی النذر. اور کامل دانائی کی کتاب بھی, لیکن تنبیہ کرنا ان کو کچھ فائدہ نہیں دیتا. فتول عنہم یوم یدعو الداعی الی شیء نکر. تو اے نبی صلی اللہ علیہ وسلم, آپ بھی ان کی کچھ پرواہ نہ کریں جس دن بلانے والا ان کو ایک ناخوشگوار چیز کی طرف بلائے گا. خش عن ابصارهم يخرجون من الاجداث كأنهم جراد منتشر. تو آنکھیں نیچی کیے ہوئے قبروں سے نکل پڑیں گے گویا وہ بکھری ہوئی ٹڈیاں ہیں. مهطعين الى الداع يقول الكافرون هذا يوم عسر. پکارنے والے کی طرف دوڑتے جاتے ہوں گے اور کافر کہیں گے یہ تو بڑا سخت دن ہے. كذبت قبلهم قوم نوح فكذبوا عبدنا وقالوا مجنون وازدجر. ان سے پہلے نوح کی قوم نے بھی جھٹلایا تھا تو انہوں نے ہمارے بندے کو جھوٹا کہا, انہیں دیوانہ کہا اور انہیں ڈانٹا بھی. فدعا ربہ انی مغلوب فانتصر. تو انہوں نے اپنے پروردگار سے دعا کی کہ میں ان کے مقابلے میں کمزور ہوں اور اے اللہ آپ ان سے بدلہ لے لیں. ففتحنا ابواب السماء بماء منہمر. پس ہم نے موسلا دھار بارش سے آسمان کے دروازے کھول دیے. وفجرنا الارض عیونا فالتقى الماء على امر قد قدر. اور زمین سے چشمے جاری کر دیے تو پانی ایک کام کے لیے جو مقدر ہو چکا تھا جمع ہو گیا. وحملناه على ذات الواح ودسر. اور ہم نے نوح کو ایک کشتی پر جو تختوں اور کیلوں سے تیار کی گئی تھی سوار کرا دیا. تجری بأعیننا جزاء لمن كان كفر. وہ ہماری نگرانی میں چلتی رہی, یہ سب بدلہ اس کی خاطر تھا جس کا کفر کیا گیا تھا. وَلَقَدْ تَرَكْنَاهَا آیَةً فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. ہم نے اس کو ایک عبرت کی نشانی بنا چھوڑا تو کوئی ہے کہ سوچے اور سمجھے. فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرٍ. سو دیکھ لو کہ میرا عذاب اور میرا ڈرانا کیسا ہوا. وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ. اور ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا ہے تو کوئی ہے کہ سوچے اور سمجھے. كَذَّبَتْ عَادٌ فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرٍ. عاد نے بھی جھٹلایا تھا, دیکھ لو کہ میرا عذاب
اور ڈرانا کیسا ہوا؟ اِنَّا اَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ رِيحًا صَرْصَرًا فِي يَوْمِ نَحْسٍ مُسْتَمِرٍ ہم نے ان پر سخت منحوس دن میں آندھی بھیج دی تنزع الناس كأنهم أعجاز نخل منقعر وہ لوگوں کو اس طرح اٹھا اٹھا کر پھینک رہی تھی گویا اکھڑی ہوئی کھجوروں کے تنے ہیں فكيف كان عذابي ونذر سو دیکھ لو کہ میرا عذاب اور ڈرانا کیسا ہوا وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ اور ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا ہے تو کوئی ہے کہ سوچے اور سمجھے كَذَّبَتْ ثَمُودُ بِالنُّذُرِ سمود نے بھی ہدایت کرنے والوں کو جھٹلایا فَقَالُوا أَبَشَرًا مِنَّا وَاحِدًا نَتَّبِعُهُ إِنَّا إِذًا لَفِي ضَلَالٍ وَسُعُرٍ اور کہا کہ بھلا ایک آدمی جو ہم ہی میں سے ہے ہم اس کی پیروی کریں اگر یوں ہو تو ہم گمراہی اور دیوانگی میں پڑ گئے أَأُلْقِيَ الذِّكْرُ عَلَيْهِ مِن بَيْنِنَا بَلْ هُوَ كَذَّابٌ أَشِرٌ کیا ہم سب میں صرف اسی پر اللہ کا ذکر نازل کیا گیا ہے نہیں بلکہ یہ جھوٹا اور خود پسند ہے سَيَعْلَمُونَ غَدًا مَنِ الْكَذَّابُ الْأَشِرُ ہم نے اپنے پیغمبر سے کہا کہ کل ہی انہیں معلوم ہو جائے گا کہ کون جھوٹا اور خود پسند ہے اِنَّا مُرْسِلُ النَّاقَةِ فِتْنَةً لَهُمْ فَارْتَقِبْهُمْ وَاسْطَبِرْ ہم ان کی آزمائش کے لیے اونٹنی بھیجنے والے ہیں تو اے صالح آپ انہیں دیکھتے رہیں اور صبر کریں وَنَبِّئْهُمْ أَنَّ الْمَاءَ قِسْمَةٌ بَيْنَهُمْ كُلُّ شِرْبٍ مُحْتَضَرٍ اور ان کو آگاہ کر دیں کہ ان کے لیے پانی کی باری مقرر کر دی گئی ہے ہر باری والے کو اپنی باری والے دن پانی پر آنا چاہیے فَنَادَوْ صَاحِبَهُمْ فَتَعَاطَى فَعَقَرْ تو ان لوگوں نے اپنے آدمی کو بلایا اور اس نے اونٹنی کو پکڑ کر اس کی کونچیں کاٹ ڈالی فَكَيْفَ كَانَ عَذَابِي وَنُذُرْ سو دیکھ لو کہ میرا عذاب اور ڈرانا کیسا ہوا إِنَّا أَرْسَلْنَا عَلَيْهِمْ صَيْحَةً وَاحِدَةً فَكَانُوا كَهَشِيمِ الْمُحْتَضِرِ ہم نے ان پر ایک چنگھاڑ بھیجی تو وہ ایسے ہو گئے جیسے باڑ والے کی سوکھی اور ٹوٹی ہوئی باڑ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرِ اور ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا ہے تو کوئی ہے کہ سوچے اور سمجھے کذبت قوم لوط بالنذر لوط کی قوم نے بھی ڈرانے والوں کو جھٹلایا تھا انا ارسلنا علیہم حاصبا الا آل لوط نجیناہم بسحر تو ہم نے ان پر پتھراؤ کرنے والی ہوا بھیجی صرف لوط کے گھر والے اس سے محفوظ رہے ہم نے ان کو اپنے فضل سے رات کے پچھلے پہر بچا کر نکال دیا نعمتا من عندنا كذلك نجزی من شکر یہ جزا ہم ہر اس شخص کو دیتے ہیں جو شکر گزار ہوتا ہے وَلَقَدْ أَنذَرَهُمْ بَطْشَتَنَا فَتَمَارَوْا بِالنُّذُرِ اور لوط نے ان کو ہماری پکڑ سے ڈرایا بھی تھا مگر انہوں نے ہماری تنبیہات میں شک کیا وَلَقَدْ رَاوَدُوهُ عَن ضَيْفِهِ فَطَمَسْنَا أَعْيُنَهُمْ فَذُوقُوا عَذَابِي وَنُذُرِ اور انہوں نے لوط سے ان کے مہمانوں کو لینا چاہا تو ہم نے ان کی آنکھیں موند دی سو اب میرے عذاب اور تنبیہات کا مزہ چکھو
وَلَقَدْ صَبَّحَهُمْ بُكْرَةً عَذَابٌ مُسْتَقِرٌ اور ان پر صبح سویرے ہی اٹل عذاب آ نازل ہوا۔ فَذُوقُوا عَذَابِي وَنُذُرٌ تو اب میرے عذاب اور تنبیحات کا مزہ چکھو۔ وَلَقَدْ يَسَّرْنَا الْقُرْآنَ لِلذِّكْرِ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٌ اور ہم نے قرآن کو سمجھنے کے لیے آسان کر دیا ہے تو کوئی ہے کہ سوچے اور سمجھے۔ وَلَقَدْ جَاءَ آلَ فِرْعَوْنَ النُّذُرُ اور قوم فرعون کے پاس بھی ڈرانے والے آئے تھے۔ كَذَّبُوا بِآيَاتِنَا كُلِّهَا فَأَخَذْنَاهُمْ أَخْذَ عَزِيزٍ مُقْتَدِرٍ مگر انہوں نے ہماری تمام نشانیوں کو جھٹلایا تو ہم نے ان کو اس طرح پکڑ لیا جس طرح ایک قوی اور غالب شخص پکڑتا ہے۔ أَكُفَّارُكُمْ خَيْرٌ مِّنْ أُولَائِكُمْ أَمْ لَكُمْ بَرَاءَةٌ فِي الزُّبُرِ اے اہلِ عرب، کیا تمہارے کافر ان لوگوں سے بہتر ہیں یا تمہارے لیے پہلی کتابوں میں کوئی معافی لکھی ہوئی ہے؟ أَمْ يَقُولُونَ نَحْنُ جَمِيعٌ مُنْتَصِرٌ کیا یہ لوگ کہتے ہیں کہ ہماری جماعت غالب ہی رہے گی؟ سَيُهْزَمُ الْجَمْعُ وَيُوَلُّونَ الدُّبُرُ عن قریب یہ جماعت شکست کھائے گی اور یہ لوگ پیٹ پھیر کر بھاگ جائیں گے۔ بَلِ السَّاعَةُ مَوْعِدُهُمْ وَالسَّاعَةُ أَدْهَى وَأَمَرُ ان کے وعدے کا وقت تو قیامت ہے اور قیامت بڑی سخت اور بہت تلخ ہے۔ ان المجرمین فی ضلال وسعر بے شک گناہگار لوگ گمراہی اور دیوانگی میں مبتلا ہیں۔ یوم یسحبون فی النار علی وجوہہم ذوقوا مس سقر اس روز منہ کے بل دوزخ میں گھسیٹے جائیں گے اور ان سے کہا جائے گا کہ اب آگ کا مزہ چکھو۔ اِنَّا كُلَّ شَيْءٍ خَلَقْنَاهُ بِقَدَرٍ ہم نے ہر چیز ایک مقرر اندازے کے ساتھ پیدا کی ہے۔ وَمَا أَمْرُنَا إِلَّا وَاحِدَةٌ كَلَمْحٍ بِالْبَصَرِ اور ہمارا حکم تو آنکھ کے جھپکنے کی طرح عمل میں آتا ہے۔ وَلَقَدْ أَهْلَكْنَا أَشْيَاعَكُمْ فَهَلْ مِن مُدَّكِرٍ اور ہم تمہارے جیسے بہت سو کو ہلاک کر چکے ہیں تو کوئی ہے کہ سوچے اور سمجھے۔ وَكُلُّ شَيْءٍ فَعَلُوهُ فِي الزُّبُرِ اور جو کچھ انہوں نے کیا ان کے اعمال ناموں میں لکھا ہوا ہے۔ وَكُلُّ صَغِيرٍ وَكَبِيرٍ مستطر یعنی ہر چھوٹا اور بڑا کام لکھ دیا گیا ہے۔ ان المتقین فی جنات ونہر اور جو پرہیزگار ہیں وہ باغوں اور نہروں میں ہوں گے۔ فی مقعد صدق عند ملیک مقتدر یعنی پاک مقام میں ہر طرح کی قدرت رکھنے والے بادشاہ کی بارگاہ میں۔ صدق اللہ العظیم۔